ہینڈ سیکرٹری ڈسٹرکٹ سوسائٹی کرنول کی جانب سے بول رہا ہوں. اس سال آج میں نے 2019 کو حج کو جانے والے حضرات بہت کم تعداد میں اپلائی کرے ہیں اور اس سے آخری تاریخ اس مہینے کی 18 تک کی. لہذا سینٹرل حج کمیٹی آف انڈیا کی طرف سے اس تاریخ کی توسیع کی گئی ہے. دسمبر کی 12 تاریخ تک جو ہے اس کی ڈیٹ کو ایکسٹینڈ کیا گیا ہے. حج کے عازمین حج کی اپلیکیشنز کم ہونے کی وجہ سے بھی جو ہے یہ تاریخ بڑھائی گئی ہے اور لہذا اس موقع کا ہم گزارش کرتے ہیں کہ تمام عازمین سے کہ وہ فائدہ اٹھائیں اور ہماری خدمات حاصل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اس سال 2019 میں حج کو جانے والے حضرات کے لیے ڈسٹرکٹ حج کمیٹی ابوبکر صدیق میں الحمدللہ 17 تاریخ سے اپلیکیشن مفت فراہم کیے گئے, لیکن اس سال افسوس کی بات ہے کہ بہت کم اپلیکیشن وصول ہوئے ہیں. سینٹرل حج کمیٹی بامبے کی جانب سے اعلان ہوا ہے کہ دسمبر کی 12 تاریخ تک وقت کو آگے بڑھا دیا گیا ہے اور اب بھی موقع ہے اس سال 2019 میں حج کرنے کا. لہذا جو حضرات نیت کیے ہیں ان سے ہماری حدبن گزارش ہے کہ وہ ہماری آفس ڈسٹرکٹ سوسائٹی مسجد ابوبکر صدیق رجوع ہو کر اپنے سفر کا آغاز کریں. اور